صلى الله عليه وسلم. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب الديني يا ربي يا من هو مرشدي ايقنت ان اليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك معتادي ومقتدي بنبيك الامين بك معتدي ومقتدي بنبيك الأمين يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك معتدي ومقتدي بنبيك الأمين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعريف الله کے لئے ہیں. ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں, اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے, اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر, ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی تک ہم لوگ کس کے بارے میں کر رہے تھے؟ بنی اسرائیل کے بارے میں کر رہے تھے. اور آئی ہوپ کہ بنی اسرائیل کے بارے میں آپ لوگ بہت ابھی کلیئر ہوں گے کہ کون ہے, کیا تھے, کیا معاملہ تھا. اب انہی کا ذکر یہاں پر آگے ہے. کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل. یعنی اب پھر اللہ تعالیٰ ان کو بہت پیار سے بلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں اے بیٹو اسرائیل کے, اذکرو یاد کرو نعمتی میری نعمت. یعنی پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے پچھلی آیتوں میں بھی اسی طرح نعمتوں کو یاد دلایا, اب یہاں پر اگین اللہ تعالیٰ نعمتوں کو یاد دلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں میری نعمت یاد کرو. التی وہ جو انعمت انعام کی میں نے علیکم اوپر تمہارے, یعنی وہی جو اللہ تعالیٰ نے بے انتہا انبیاء کرام کو ان کے پاس بھیجا, من سلوا عطا کیا, چشمے عطا کیے پانی کے, صحرا میں فرعون سے نجات دی, اور اس کے علاوہ پر بے انتہا جو انعامات سے نوازا, وہ ساری چیزوں کا جو ہے یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یاد کرو. وَأَنِّي اور بے شک میں, فَضَّلْتُكُمْ فَضِيلَتْ دِي میں نے تم کو, میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تم کو ترجیح دی, برتری دی, پریفر کیا, اور اتنے سارے انبیاء کرام کو تمہارے پاس بھیجا, عَلَى الْعَالَمِينَ اوپر تمام جہاں والوں کے یا دنیا والوں کے, یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمام جہاں والوں کے اوپر جو ہے تمہیں ترجیح دی.
اور تمہارے پاس جو ہے کیا کیا، اتنے انبیاء بھیجے، اتنی ہدایت بھیجی، اتنے سارے جو ہے انتظامات کیے. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واتقوا، اور بچو یا ڈرو، یوم لا تجزی، اس دن سے نہ کام آئے گی یا بدلہ دے گی نفس، کوئی نفس، عن نفس، کسی نفس کی طرف سے، شیئاً، کچھ بھی، ولا، اور نہیں، یقبل، قبول کی جائے گی، منہا، اس سے، کس سے، نفس سے، کسی بھی نفس سے جو ہے قبول نہیں کیا جائے گا. کیا نہیں قبول کیا جائے گا؟ شفاعت، کوئی سفارش. یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ قیامت کے دن کسی نفس سے، کسی جان سے کوئی سفارش نہیں قبول کی جائے گی، کوئی ریکمنڈیشن. دنیا میں تو عادت ہے نا انسان کو کہ اگر کام نہیں ہوا تو پھر جو ہے ریکمنڈیشن سے اپنا کام بناتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس دن کسی کی کوئی سفارش قبول نہیں ہوگی. ولا، اور نہ، یؤخذ، لیا جائے گا، منہا، اس سے، کس سے، کسی نفس سے، عدل، کوئی بدلہ. دنیا میں کیا ہوتا ہے کہ ریکمنڈیشن سے جب کام نہیں ہوتا ہے تو پھر کیا کرتا ہے انسان؟ رشوت دیتا ہے، کچھ لے دے کر معاملہ سیٹل کرنا چاہتا ہے. لیکن وہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بدلہ، کوئی جو ہے فائن، یا کوئی جو ہے لین دین، یا کوئی جو ہے رشوت، یا کوئی بدلہ لے کر بھی کسی جان کو نہیں آزاد کیا جائے گا. ولا ہم ینصرون، اور نہ وہ مدد دیے جائیں گے، یعنی کسی کی ہیلپ نہیں آئے گی کہ فلاں کا اولاد ہے، فلاں خاندان سے ہے، فلاں پہچانت کا ہے، کچھ بھی اس دن کام نہیں آئے گا. یعنی یہاں پر کیا کہا جا رہا ہے؟ یہاں پر کہا جا رہا ہے اگر اللہ کے رسولوں کو، کتابوں کو، آخرت پر، یہ ساری چیزوں پر ایمان نہیں لاؤ گے تو قیامت کے دن سے اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں؟ وارن کر رہے ہیں کہ اس دن کچھ بھی کام آنے والا نہیں ہے، نہ خاندان، نہ پیسے، نہ دوست، نہ سفارش، یہاں تک کہ کوئی بھی جگہ جو ہے، کوئی بھی انسان، کوئی سفارش، کوئی ریکمنڈیشن، کچھ بھی کام نہیں آئے گا، نہ کچھ دے کر جو ہے یہ معاملہ سیٹل کیا جا سکتا ہے. اسی طرح سورۃ المائدہ آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لو ان لہم ما فی الارض جمیعا، اگر ہو ان کے پاس جو کچھ بھی زمین میں ہے. اب آپ سوچئے زمین میں کتنی چیزیں ہیں، یعنی صرف اگر ہم اپنے پوزیشن میں جتنی چیزیں ہیں وہ اگر دیکھ لیں آپ، اور پھر اس سے کمپیئر کریں دنیا بھر میں تمام لوگوں کے پاس سب کچھ ملا کر جو کچھ ہے، وہ مثلہ، اور اس جیسے، معہ، اس کے ساتھ، یعنی ناٹ اونلی دنیا میں ہے، اس کے اس جیسے اور بھی چیزیں سب کے سب ایک ساتھ لے کر آؤ، پھر یفتدو بھی، اگر اس کا فدیہ دے، یعنی وہ اگر فائن میں دیا جائے تو من عذابی، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ عذاب سے، یوم القیام، قیامتی، قیامت کے دن کے عذاب سے. تو اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ساری چیزیں دنیا میں جتنی ہیں اور اگین اس میں اور اس جیسی چیزیں لے کر آئے، ولا، اور نہیں، قبل منہم، نہیں قبول کیا جائے گا ان سے، یعنی کچھ بھی دے کر آخرت کے عذاب سے نہیں بچا جا سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کے پنشمنٹ سے کوئی چیز اس دن نہیں بچا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ یہاں پر بہت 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 سخت وارننگ جو ہے دے رہے ہیں. اور پھر آگے کہہ رہے ہیں وَإِذْ، اور جب، نَجَّيْنَاكُمْ، نجات دی ہم نے تم کو. کس نے کس کو نجات دی؟ اللہ تعالیٰ نے نجات دی. کس کو نجات دی؟ بنی اسرائیل کو نجات دی. کس سے نجات دی؟ من آل فرعون، آل فرعون سے. آل کا مطلب جو ہے یوزلی گھر والے پلس فالوورز آتا ہے. اب فرعون کون تھا؟ فرعون جو ہے مصر کا، ایجپٹ کا بادشاہ تھا، اور ایجپٹ کے بادشاہ کا جو ہے ٹائٹل فرعون ہے، جیسے ہم پہلے بھی لے چکے ہیں. تو آل فرعون سے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو نجات دی. وہ کیا کرتا تھا؟ یسومونکم، وہ دیتے تھے تم کو. کون؟ آل فرعون. سوء، برا، العذاب، عذاب. تو بہت برا عذاب آل فرعون بنی اسرائیل کو دیتے تھے. کیا کرتے تھے؟
یذبحون وہ ذبح کرتے تھے ابناءکم تمہارے بیٹوں کو, یعنی بنی اسرائیل کے بیٹوں کو آل فرعون کیا کرتے تھے, ان کے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے, ویستحیون اور زندہ چھوڑ دیتے تھے نساءکم تمہاری عورتوں کو. یعنی اس کے بارے میں آتا ہے کہ فرعون نے خواب میں دیکھا کہ ایک آگ جو بیت المقدس کہاں ہے, فلسطین میں جو بنی اسرائیل کا اصل وطن ہے. تو فرعون نے کیا کیا, اس نے خواب میں دیکھا کہ ایک آگ جو بیت المقدس یعنی فلسطین میں ہے وہ مصر کے رہنے والوں کے گھروں میں داخل ہوئی سوائے بنی اسرائیل کے لوگوں کے. تو اس کے معنی یہ نکالے گئے کہ فرعون کی بادشاہت بنی اسرائیل کے اولادوں میں سے کوئی اس کا خاتمہ کرے گا. یہ بھی آتا ہے کہ فرعونیوں کو یہ بھی تھا کہ ان کے لڑکوں کو ختم کر کے, یعنی بنی اسرائیل کے لڑکوں کو ختم کر کے وہ طاقتور بنے. تو یعنی اب ایسا تھا کہ آدمیوں سے جو ہے کسی کوئی قوم کیا ہوتی ہے, سٹرونگ ہوتی ہے, طاقتور ہوتی ہے. تو فرعونیوں کو ایک تو یہ تھا کہ فرعون کا یہ خواب تھا, دوسرا یہ تھا کہ بنی اسرائیل کے بیٹوں کو اگر قتل کر دیں گے تو ان کی قوم کیا ہو جائے گی, کمزور ہو جائے گی. تو اس خواب کے بعد فرعون نے حکم دیا کہ جو بھی لڑکا بنی اسرائیل کے گھروں میں پیدا ہوگا اس کو قتل کر دیا جائے, اور اگر لڑکی پیدا ہو تو اس کو چھوڑ دیا جائے. اور فرعون بنی اسرائیل کو بہت ان سے کیا کرتا تھا, بہت سخت کام کرواتا اور بہت ہیومیلیٹنگ جابز جو ہے ان کو دیتا. تو اللہ تعالیٰ ان کو نعمتیں یاد دلا رہے ہیں کہ فرعون اور آل فرعون کیا کرتے تھے, ان کے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے, اور اللہ تعالیٰ نے فرعون کے اس عذاب سے, اس ہیومیلیشن سے بچانے کے لیے جو ہے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا, اور جو ہے فرعون سے کیا کیا, اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو نجات دی. فرعون جو ہے ایجپٹ کے بادشاہ کا لقب ہے, یعنی فرعون ایک پرٹیکولر آدمی کا نام نہیں ہے, لیکن وہاں کے جو بادشاہ ہوتے تھے ان کا ٹائٹل, ان کا لقب فرعون ہوتا. اور جس طرح روم کے بادشاہوں کا قیصر, پرشیا کے بادشاہوں کا کسرا, یمن کے بادشاہوں کا تبا, اور ایتھوپیا کے بادشاہوں کا نجاشی جو ہے لقب ہے, ٹائٹل ہے, اسی طرح ایجپٹ یا مصر کے بادشاہوں کا ٹائٹل جو ہے فرعون ہوتا. تو اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ کیا کرتے تھے, وہ تمہارے بیٹوں کو جو ہے ذبح کر دیتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے. یہاں پہ نساءکم, جو نساء ہیں وہ ایسی عورتیں ہوتی ہیں جو نکاح کے عمر میں ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا. کیوں یہاں پر عورتیں کہا جا رہا ہے, جبکہ جو بچے پیدا ہوتے ہیں وہ تو لڑکیاں چھوٹی ہوتی ہیں. عورتیں اس لیے کہا جا رہا ہے کیونکہ ایک طرح سے غیرت دلائی جا رہی ہے, کیونکہ آپ سب کو پتا ہے کہ عورتوں کے اوپر جب ظلم ہوتا ہے تو کس طرح کا ظلم ہوتا ہے. پھر ان عورتوں سے جو ہے ظلم بھی کرتے, اوپر سے جو ہے ان کو محلات میں کام کرواتے, تو اس طرح ایک غیرت پیدا کرنے کے لیے تمہارے بیٹوں کو جو ہے قتل کر دیتے اور تمہاری عورتوں کو جو ہے چھوڑ دیتے. وفی ذالکم, اور اس میں, کس میں, اس جو ہے فرعون کے ظلم میں بلا ان آزمائش تھی, مِن رَبِّكُمْ عَظِيم, تمہارے رب کی طرف سے بڑی. یعنی یہاں پر ایک چیز یاد رکھیے کہ فرعون کیا کیا, یا آل فرعون جو ہے بنی اسرائیل کو تکلیف دیتے, عذاب دیتے, ان کے بیٹوں کو جو ہے ذبح کرتے اور عورتوں کو چھوڑ دیتے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی. یعنی ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ allowed it to happen, یعنی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ساتھ یہ ہونے دیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو آزمانا چاہتے تھے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہر ایک انسان کو اور دنیا میں جو سارے لوگ ہیں ان کو آزمائیں گے ہی آزمائیں گے. جیسے سورۃ الانبیاء میں بھی آتا ہے, وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً, اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم ضرور تم کو آزمائیں گے شر کے ساتھ اور خیر کے ساتھ. یعنی شر سے بھی آزمائش ہوگی, خیر سے بھی آزمائش ہوگی. اور ایک اور جگہ آتا ہے اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں, لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, تاکہ وہ پلٹ جائے. یعنی اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں, ٹیسٹ لیتے ہیں ہمارا ڈفرینٹ ٹائپ. تو یہ جو آل فرعون کا عذاب تھا بنی اسرائیل کے اوپر, وہ اللہ تعالیٰ کے اذن سے تھا, اللہ تعالیٰ allowed it to happen, کیونکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے لیے کیا کیا تھا, آزمائش رکھی تھی. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, وَإِذْ, اور جب, فَرَقْنَا, پھاڑا ہم نے, بِكُمْ, تمہارے لیے, الْبَحْرَ, سمندر کو. اور یہ کون سا سمندر تھا,
हम जो है पहले काफी ले चुके डिटेल्स में कि ये रेड सी थी जिसको क्रॉस करके मूसा अलैहि सलाम बनी इसराइल को लेकर सहराए सीना में निकले, और जब निकले तो कैसे निकले, अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम को अपनी आसा मारने के लिए कहा समंदर में, तो समंदर जो है क्या हो गया, उसके अंदर रास्ता बन गया। तो अल्लाह ताला वही चीज यहाँ पर याद दिला रहे हैं, और जब फाड़ा हमने तुम्हारे लिए, किसके लिए, बनी इसराइल के लिए, अल बहरा समंदर को यानी रेड सी को, फअंजैनाकुम फिर नजात दी हमने तुमको, व अग़रक़ना और गर्क कर दिया हमने आले फिरौन को, व अंतुम और तुम तंजुरून तुम देख रहे थे। यानी अल्लाह ताला वो नेमत याद दिला रहे हैं कि जब मूसा अलैहि सलाम को हुक्म हुआ कि बनी इसराइल को लेकर निकलो, फिरौन और आले फिरौन उनको पकड़ने उनके पीछे निकले, मूसा अलैहि सलाम ने समंदर पर अपना आसा यानी लकड़ी वो मारी, अल्लाह के हुक्म से समंदर फटा, रास्ता बना, बनी इसराइल और मूसा अलैहि सलाम जो है वहां से उस रास्ते से निकल पड़े, और फिरौन और उसके साथी क्या हुए, वो भी मूसा अलैहि सलाम के पीछे पीछे जो है समंदर में गए, लेकिन वो बीच समंदर में थे, बनी इसराइल निकल गए और समंदर बंद हो गया, और फिरौन और बनी इसराइल क्या हुए, समंदर में गर्क हो गए, डूब गए, और बनी इसराइल को हमेशा के लिए फिरौन से और आले फिरौन से नजात भी मिल गई। तो इस तरह फिरौन के अजाब से बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने बचा लिया। इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अनु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना आए तो देखा कि यहूद मुहर्रम के 10 तारीख को रोजा रखते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा कि ये कौन सा रोजा है, तो उन्होंने कहा कि आज ही के दिन अल्लाह ताला ने मूसा और बनी इसराइल को उनके दुश्मन से नजात दी थी यानी फिरौन से, तो मूसा अलैहि सलाम शुक्र के तौर पर रोजा रखते थे और रखने का हुक्म दिया करते थे। बुखारी मुस्लिम नसाई इब्ने माजा की हदीस है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है कहा कि हम तो जो है ज्यादा हकदार है कि हम रोजा रखें, लेकिन अहले किताब से अलग होने के लिए हम जो है हमको एक नहीं बल्कि 2 दिन रोजा रखने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है हमको हुक्म दिया। फिर आगे बनी इसराइल का जो है वाकया चल रहा है। अब आगे क्या है, वह इज और जब, वादना हमने वादा लिया, किसने वादा लिया, अल्लाह ताला ने, किससे लिया, मूसा अलैहि सलाम से लिया। क्या वादा लिया, अरबईन लैलतन 40 रातों का, यानी अल्लाह ताला ने 40 रातों के लिए यानी 40 डेज है, ठीक है, 40 डेज के लिए मूसा अलैहि सलाम को कोहे तूर पर बुलाया। किस लिए बुलाया, तौरात देने के लिए बुलाया। तो फिर अब जब मूसा अलैहि सलाम तौरात लेने के लिए कोहे तूर पर 40 दिन के लिए गए, तो फिर बनी इसराइल ने उनके एब्सेंस में क्या किया, तुम मत्तखज़तुमुल इजला, फिर तुमने बना लिया बछड़े को, क्या बना लिया, माबूद बना लिया, मिम बादी ही, इसके बाद, यानी जब मूसा अलैहि सलाम तौरात लेने के लिए कोहे तूर के ऊपर गए, तब उनकी एब्सेंस में बनी इसराइल ने क्या किया, बछड़े की पूजा शुरू कर दी। वह अंग तुम ज़ालिमून, और तुम ज़ालिम थे, यानी शिर्क करना, इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क जो है बहुत बड़ा जुल्म है। तो इन लोगों ने क्या किया, मूसा अलैहि सलाम की एब्सेंस में जो ये बछड़े की पूजा शुरू कर दी, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये बहुत बड़ा तुमने जुल्म किया। सामरी नाम के एक आदमी ने उनको बहकाया कि उनके पास जो जेवर था उसको, उसका जो है बछड़ा बनाएंगे, तो उन लोगों ने जब वो 40 दिन के लिए, 40 रातों के लिए यानी 40 डेज ही है, क्योंकि रात 40 नाइट्स है ना, इट मींस 40 डेज ओनली, तो जब मूसा अलैहि सलाम को है तूर पर गए, तो उन लोगों ने बछड़े की पूजा क्या कर दी, शुरू कर दी। सुम्मा आफ़ाउना, फिर हमने माफ़ कर दिया या दरगुजर कर दिया, किसने माफ़ कर दिया, अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया, लेकिन उनकी तौबा के बाद, अंकुम तुमसे यानी बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया, मिम बादी ज़ालिका, इसके बाद यानी इस गलती के बाद जब तुम लोगों ने बछड़े की पूजा की, लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। यानी अब यहाँ से हमको क्या पता चलता है कि तकलीफ दूर होने के बाद भी अल्लाह
اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تحمید، تحلیل، سبحان اللہ، الحمدللہ اور ہر طرح سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، یوزولی کیا ہوتا ہے، جب تکلیف ہوتی ہے تو انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، لیکن تکلیف ختم ہونے کے بعد، ٹل جانے کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے، لیکن تکلیف ہٹنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ادا کرنا چاہیے. اب یہ اللہ تعالیٰ نے جو ان کو معافی دی، جو ان کو معاف کیا، یہ توبہ کے بعد جو ہے ہوا، اور یہ توبہ اتنی آسان نہیں تھی، کیونکہ دنیا میں شرک سب گناہوں میں سب سے بڑا گناہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس گناہ کی معافی جو ہے اور توبہ کے لیے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ وہ بنی اسرائیل کے لوگوں میں سے جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی ان کے قتل کا حکم دیا. سمجھے آپ کہ یہ توبہ بہت ڈفیکلٹ تھی، یہ توبہ اتنی آسان نہیں تھی. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا بنی اسرائیل کو کہ جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی ان کو قتل کیا جائے، یعنی بنی اسرائیل کے سب لوگ جو ہے اس بچھڑے کی پوجا نہیں کیے تھے. کچھ پوجا کرنے والے تھے، کچھ موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کو پکڑ کر توحید پر رہنے والے تھے. جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی ان کو حکم ہوا کہ وہ بیٹھ جائے، پھر جنہوں نے بچھڑے کو معبود نہیں بنایا وہ خنجر پکڑ کر کھڑے ہوئے. اس وقت زبردست اندھیرا چھا گیا اور انہوں نے ایک دوسرے کا قتل کرنا شروع کر دیا. جب اندھیرا چھٹ گیا یعنی ہٹ گیا تو معلوم ہوا کہ 70,000 لوگ قتل ہو گئے. ان کو حکم تھا کہ کوئی پرواہ نہ کرے، اگر باپ ہو، بیٹا ہو، رشتہ دار ہو، کوئی بھی ہو تو پھر اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے حکم پر جن لوگوں نے بچھڑے کو معبود بنایا اس کو قتل کیا جائے. ان لوگوں نے، قتل کرنے والوں نے اور جو قتل کیے گئے تھے سب نے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم مانا تو اللہ تعالیٰ نے قتل ہونے والوں کی بھی توبہ قبول فرما لی اور قتل کرنے والوں کو بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، معاف کر دیا. اس طرح ان کی توبہ قبول ہوئی. آپ سوچ کر دیکھیے کہ کیا یہ توبہ آسان تھی؟ نہیں تھی، بہت ڈفیکلٹ تھی، بہت مشکل تھی، لیکن پھر بھی ان لوگوں نے جو ہے یہ کام کیا، تبھی اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کیا. پھر اللہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں، وَإِذْ آتَيْنَا، اور جب عطا کی ہم نے کس کو؟ موسیٰ علیہ السلام کو کیا عطا کیا؟ الکتابہ، کتاب عطا کی، یعنی تورات اللہ تعالیٰ نے جب موسیٰ علیہ السلام کو دی. والفرقان، اور فرقان، فرقان کا کیا مطلب ہے؟ فرقان کا مطلب ہے فرق کرنے والی چیز، یعنی کریکٹ اینڈ رونگ، صحیح اور غلط، حق اور باطل، یہ جو ہے میں فرق کرنے والی چیز. تو تورات جو ہے کیا ہے؟ فرق کر بتاتی ہے کہ واٹ از رائٹ اینڈ واٹ از رانگ، کیا صحیح ہے اور کیا غلط. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ کتاب موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی، لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ، یعنی بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے تورات بھیجی. تورات ان کو کیوں دی گئی؟ تورات ان کو ہدایت کے لیے دی گئی، تاکہ وہ صحیح اور غلط، رائٹ اینڈ رانگ کے بیچ میں جو ہے فرق محسوس کر سکے یا فرق ان کو معلوم ہو. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِذْ قَالَ مُوسَى، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لِقَوْمِهِ، اپنی قوم سے، کون ہے ان کی قوم؟ بنی اسرائیل ہے. کیا کہا بنی اسرائیل سے؟ یا قومی، اے میری قوم، انکم، بے شک تم نے، ظلمتم، ظلم کیا تم نے، انفسکم، اپنی نفسوں پر یا اپنے جانوں پر. یعنی اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم لوگوں نے اپنے نفسوں پر، اپنی جانوں پر، جو تم لوگوں نے بچھڑے کی پوجا کی اور بچھڑے کو معبود بنایا، وہ بہت بڑا ظلم کیا. تو آگے اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں بتا رہے ہیں، باتخاذکم، بوجہ بنانے کے تمہارے، العجلہ، بچھڑے کو، یعنی بچھڑے کی جو عبادت کی تم لوگوں نے، وہ بہت بڑا ظلم اپنے آپ کے نفسوں پر کیا. فتوبو، پس توبہ کرو، الی باریئکم، طرف اپنے پیدا کرنے والے کے. باریئکم جو ہے پیدا کرنے میں، فرام نتھنگ،
टू जो है एग्जिस्टेंस में लाना, तो इंसान जो है कुछ भी नहीं था तो अल्लाह ताला ने उसको एग्जिस्टेंस में लाया, इसलिए अल्लाह ताला का नाम बारी भी आता है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने तुमको पैदा किया तो फिर तुमने क्या किया, उस अल्लाह ताला को छोड़कर बछड़े को माबूद बनाया, उसकी पूजा की, तो फिर ये तुमने अपने नफ्सों के ऊपर बहुत बड़ा जुल्म किया। तो फिर क्या करो, तुम जो है तौबा करो, कैसे करो, फ़क़तुलू तो कत्ल करो, अनफुसकुम अपने नफ्सों को। अब ये जो है वाक़या अभी हम लिए थे कि चाहे वो तुम्हारा भाई हो, बाप हो, रिश्ता हो, कुंबे कबीले का हो, कोई भी हो, तुम उसकी फिक्र मत करो, बस अल्लाह के हुक्म पर उनका कत्ल करो जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बना लिया। ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, यानी ये तौबा का तरीका और इस तरह तौबा करना जो अल्लाह ताला ने तुमको बताया वो तुम्हारे लिए बेहतर है। अंद बारी इकुम, नजदीक तुम्हारे पैदा करने वाले के। फताबा, फिर वो मेहरबान हुआ। अब ताबा तौबा से ही है, लेकिन जब इंसान के लिए ताबा या तौबा आता है तो वो अल्लाह ताला की तरफ तौबा करता है, और अल्लाह ताला की तरफ से जब आता है तो अल्लाह ताला तौबा कबूल करते हैं। अलैकुम, तुम पर, यानी तौबा अल्लाह ताला ने कबूल की, और कत्ल होने वाले और कत्ल करने वाले सबको अल्लाह ताला ने माफ कर दिया। इन्नहु, बेशक वो, हुवा तव्वाबुर रहीम, वही जो बहुत तौबा कबूल करने वाला है, बार बार रहम करने वाला है। यानी सुबहानअल्लाह, कितनी प्यारी बात है, कितनी अल्लाह ताला की, यानी अब आप देखिए कि अल्लाह ताला बहुत तौबा कबूल करने वाले हैं, कई नाफरमानियों के बावजूद, कई अल्लाह ताला के अहकामात के ऊपर पाबंदी नहीं करने के बावजूद अल्लाह ताला तौबा कबूल करते हैं। ये कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की। अगर तौबा कबूल नहीं होती, अगर तौबा का चांस नहीं होता, और एक गलती पर जिसको हम करेक्ट नहीं कर सकते, उसके ऊपर जहन्नुम में अगर पकड़ लिया जाता तो फिर हमारा कितना बुरा हशर होता, इतना बुरा जो है अंजाम होता। हम जो है इंसान हैं, गलतियों के पुतले हैं, तो गलती हमसे होती रहती है, लेकिन अगर अल्लाह ताला इस गलती को जो है ख़त्म कर दे, वाइप आउट करने का जो है हमको मौका नहीं देते, तौबा का मौका नहीं देते, तो फिर आखिरत में हमारा बहुत बुरा अंजाम होता। तौबा कबूल करना, तौबा के दरवाजे खुले रखना, तौबा का चांस हमको देना, ये अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बहुत बड़ी नेमत है। इसको रियलाइज करते हुए, इसको समझते हुए, हमें बार बार अपनी गलतियों की तौबा करनी चाहिए, अल्लाह ताला की तरफ रुजू होना चाहिए, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगना चाहिए। और तौबा के क्या शरायत है हम पहले ले चुके, तो हमें जो है अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हुए अल्लाह ताला के तरफ जो है तौबा करना चाहिए, और तौबा को लाजिमन पकड़ लेना चाहिए। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, व इज़ कुल्तुम, और जब कहा तुमने, या मूसा, ए मूसा, यानी अब जो है मूसा अलैहिस्सलाम क्या किए, 40 रातों के लिए कहाँ गए, कोहे तूर पर गए, और क्या लेकर आए, वहाँ से तौरात लेकर आए। अब बनी इसराइल की हटदर्मी देखिए, उन लोगों ने कहा, और जब कहा तुमने, या मूसा, ए मूसा, लन नुमीन लका, हरगिज नहीं हम ईमान लाएंगे तुम्हारे लिए। यानी तौरात लाने के बाद मूसा अलैहि सलाम से बनी इसराइल ने कहा कि हम नहीं ईमान लेकर आएंगे, कब तक, हत्ता, यहाँ तक के, नरा, हम देख ले, अल्लाह, अल्लाह ताला को, जहरतन, सामने। यानी अब उन लोगों ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम को हम आपके ऊपर ईमान नहीं लेकर आएंगे जब तक हम अल्लाह ताला को ना देख लें। फअखज़तकुम, फिर पकड़ लिया तुमको, अस्साइक़तु, कड़क ने, व अंतुम, इस हाल में कि तुम, या फिर और तुम, तंज़ुरून, तुम देख रहे थे। यानी कुछ को एक्चुअली जो लोग गए थे वहां पर अल्लाह ताला को देखने के लिए, तो कुछ को कड़क ने पकड़ लिया और कुछ जो है वो नज़ारे को देख रहे थे। यानी जब बनी इसराइल ने अल्लाह ताला को देखने का मुतालबा किया तो थोड़े से लोगों को मूसा अलैहि सलाम क्या किए, कोहे तूर के ऊपर लेके गए। अब उन लोगों को क्या हुआ, बिजली ने पकड़ लिया तो वो मर गए,
کچھ یہ نظارہ دیکھ رہے تھے تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا ہوا کہ خوب دعا کی اللہ تعالیٰ سے کہ میں اپنی قوم کو کیا جواب دوں گا. اور روایتوں میں آتا ہے کہ یہ 70 لوگ تھے اور ون بائی ون اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, سب کو زندہ کیا. تو یہ نظارہ بھی لوگوں نے جو ہے اپنے آنکھوں سے دیکھا. کس چیز کا نظارہ؟ لوگوں کا جو ہے کڑک کا پکڑنا اور پھر لوگوں کا مرنا اور پھر ون بائی ون جو اللہ تعالیٰ نے زندہ کیا, تو پھر وہ زندہ ہونے کا نظارہ بھی لوگوں نے جو ہے دیکھا. تو یہ اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کا جو مطالبہ تھا یا پھر جو ریکویسٹ تھی یا جو ڈیمانڈ تھی وہ کریکٹ نہیں تھی, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اس عالم خلق میں, جیسے ہم پہلے بھی لے چکے کہ عالم خلق جس میں اب ہے, عالم اروا جو پہلے روحیں تھی اب خلق ہے, تو اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ کو دیکھنا پاسبل نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے, کیونکہ جو غیب کے اوپر ایمان ہے اللہ تعالیٰ کو بنا دیکھے ہمیں ان کے اوپر ایمان لانا ہے. اور اللہ تعالیٰ کو ہم دیکھ نہیں سکتے, یہ ہماری ہیومن ویکنس ہے. کچھ چیزیں ہیں جو ہم نہیں دیکھ سکتے, ٹھیک ہے, اس میں اللہ تعالیٰ کو بھی ہم نہیں دیکھ سکتے ہیں, یہ ہیومن آئی کی ویکنس ہے. اور ایک بینگ اے ہیومن بینگ یہ ہماری ویکنس ہے. ہم اللہ تعالیٰ کو کیوں نہیں دیکھ سکتے, ٹھیک ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو دیکھنا ایک بہت بڑی بلیسنگ ہے, بہت بڑی نعمت ہے. ان فیکٹ یہ الٹیمیٹ نعمت ہے جو جنت سے بھی بڑی نعمت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت کو خاص دن اور خاص طور سے جنت والوں کے لیے یہ نعمت کو رکھا ہے. سمجھے آپ کہ اللہ تعالیٰ کو دیکھنا ایک بہت بڑی نعمت ہے, بہت بڑی بلیسنگ ہے, اور اللہ تعالیٰ نے یہ بلیسنگ کو خاص طور سے ایک خاص دن اور خاص لوگوں کے لیے جو ہے رکھا ہے. دنیا میں اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں, برے بھی ہوتے ہیں, کافر بھی ہوں گے, لیکن یہ بلیسنگ اللہ تعالیٰ کے دیدار کی صرف اور صرف مومنوں کو آخرت میں ملے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ کو ہم اس دنیا میں, اس عالم خلق میں نہیں دیکھ سکتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے محبت جو ہے, ہمیں دنیا میں سب سے زیادہ محبت اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے, اس کا ذکر ہم پہلے بھی لے چکے. ویسے بھی ایک مومن کو اپنے ہر چیز سے, یہاں تک کہ اپنے ہر رشتے سے اور ہر انسان سے, ہر جو ہے خواہش سے, ہر چاہنے والے سے, سب سے زیادہ اگر ہم کو محبت ہونی چاہیے تو پھر وہ کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ تعالیٰ سے ہونی چاہیے. تو جس انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کے لیے محبت ہوگی تو وہ اللہ تعالیٰ کے دیدار کے لیے, اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے لیے جد و جہد کرے گا, کوشش کرے گا کہ کس طرح وہ اس مقام پر پہنچے کہ اس کو اس کے رب کا دیدار ہو. وہ اس کے لیے تڑپے گا, اور جب وہاں پہنچے گا تو وہ اس کو یہ بلیسنگ ملے گی. تو اب دیکھیے, آپ اور میں اپنے آپ کو ٹٹولنا ہے, اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ میں اس چیز کے لیے کتنا تڑپتی ہوں. اگر اس چیز کے لیے میں اتنا تڑپتی یا تڑپتا ہوں تو پھر میرے دل میں واقعی ہی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کی تڑپ ہے. اب آپ دیکھیے کہ کیا آپ اپنے ماں باپ کو دیکھنے اور ملنے نہیں تڑپتے؟ کیا اپنے اولاد سے ملنے نہیں تڑپتے, جس کی اولاد دور ہے, جس کے ماں باپ دور ہے, یا جس کا کوئی اپنا عزیز, اپنا بھائی بہن یا کوئی شوہر سے دور ہے, آپ ان سے ملنے کے لیے, ان کو دیکھنے کے لیے نہیں تڑپتے؟ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک بار ویڈیو کال کر لو, کیونکہ چہرہ دیکھنے پر سکون ملتا ہے. تو ہمیں تو اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ محبت ہونی ہے, ہونی ہے کہ نہیں ہونی ہے؟ تو پھر کیا وہ تڑپ اللہ تعالیٰ کو دیکھنے کے لیے میری ویسی ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر مجھے یہاں پر اپنی اس چیز کو درست کرنا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی محبت میں شاید ہمارے لیے کہیں نہ کہیں کمی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کے لیے بے انتہا محبت ڈال دے. کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کے لیے ہمارے دل میں وہ محبت آ جائے گی تو عمل ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. کیونکہ تقویٰ کیا ہے؟ اللہ کی محبت میں ہم نیک کام کرتے ہیں. تو پھر جب وہ لیول کی محبت ہوگی تو ڈیفینیٹلی ہمارے دل میں وہ تقویٰ آئے گا, اور ہم وہ متقی ہوں گے جو بگننگ میں ہم پڑھے تھے. سمجھ رہے ہیں آپ میری جو ہے میں کیا کہنا چاہ رہی ہوں؟ اور دنیا میں کسی انسان نے اللہ تعالیٰ کو ابھی تک کبھی بھی, یعنی کسی بھی انسان نے اللہ تعالیٰ کو ابھی تک نہیں دیکھا, ناٹ ایون موسیٰ علیہ السلام نے, ناٹ ایون پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے.
एक तो ये वाक़े से भी क्लियर है बनी इसराइल के इस वाक़े से कि लोग अल्लाह ताला को नहीं देख सकते हैं। और सूरतुल अनआम आयत नंबर 103 में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं ला तुदरीकुहुल अबसार, नहीं पकड़ सकते उसको निगाहें, यानी इंसान की निगाहें जो है वो अल्लाह ताला को नहीं देख सकते हैं। वह हुआ युदरीकुल अबसार, लेकिन वो सब निगाहों को पकड़ लेता है। तो दुनिया में हमारे आँखों की वीकनेस और अल्लाह ताला की हिकमत है कि हम अल्लाह ताला को जो है आखरत में ही देखे, इसलिए दुनिया में हम अल्लाह ताला को नहीं देख सकते हैं। और आखरत में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला का दीदार होगा। और अहादीस के मुताबिक बिल्कुल क्लियर, जैसे फुल मून को हम क्लियरली क्लियर नाइट में देखते हैं, उस तरह जो है हम अल्लाह ताला को देखेंगे। अल्लाह ताला आपको, मुझे और हमारे मुतालिकीन को अल्लाह ताला का दीदार नसीब फरमाए, आमीन। और मेराज की रात भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को नहीं देखा। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने अल्लाह ताला को देखा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कैसे देख सकता था जबकि नूर का पर्दा था। इसके अलावा पे और भी अहादीस से साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इवन मेराज की रात को अल्लाह ताला को नहीं देखा, और सिर्फ आखिरत में ही अल्लाह ताला को इंसान देखेंगे। तो कोई ये कहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को देखा तो ये गलत है। कोई ये कहे कि खुद ने अल्लाह ताला को देखा, यानी कोई बाज़ लोग ऐसे होते हैं वो क्लेम करते हैं कि वो अल्लाह ताला को देखे, तो फिर अगर कोई ये क्लेम करे कि खुद के बारे में या किसी और बुजुर्ग इमाम या इंसान के बारे में कि उसने अल्लाह ताला को देखा, तो फिर ये गलत है। क्योंकि ना अंबिया ने देखा, ना मूसा अलैहि सलाम ने देखा, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, ना किसी इंसान ने अभी तक अल्लाह ताला को देखा। बस अल्लाह ताला अपना दीदार हमें आखिरत में नसीब फरमाए, आमीन। अगर आपको हमारे लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं तो यूट्यूब पर लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب اهديني يا ربي يا من هو مرشدي أيقنت أن إليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك